अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। टीचर वाला इस चैनल में आपका खैर मकदम है, स्वागत है, खुश आमदीद है। यूजीसी उर्दू नेट और दीगर एमए बीए वगैरह के जो कोई भी तलबा व तालिबात है जो उर्दू के नॉलेज के अंदर इब्तदाई चीज़ जो शुरू हुई कि उर्दू ज़बान कहाँ से शुरू हुई, कैसे शुरू हुई, क्यों शुरू हुई। पहले तो चीज़ ये आती है कि उर्दू ज़बान हिंदुस्तान में शुरू हुई, ज़रूरत के लिहाज से शुरू हुई, दीगर ज़बानों का इसमें दाखिला हुआ। अब ज़बान बोली में अलग बढ़ती है और तहरीर में अलग बढ़ती है। तहरीर में जो हुआ करती है, दो चीज़ें हुआ करती है, एक नस्र होती है और एक नज़्म होती है। तो हम आज जिस चीज़ का जायज़ा लेंगे उसके अंदर उर्दू असनाफ में हर दिल अजीज़ जो चीज़ पाई जाती है वो है गज़ल। जब उर्दू ज़बान का आगाज़ हुआ, उर्दू ज़बान का इर्तिका हुआ, तो पहले नस्र के अंदर इतनी चीज़ें नहीं रही। नस्र के अंदर बुजुर्गान दीन ने क्या किए, अपने मलफूजात को कलमबंद किया, आम ज़बानों तक लोगों को पहुँचाया। पहुँचाने के बाद में संजीदगी का आलम छाया रहा। उसके बाद में जैसे जैसे दौर दौरा बदला तो उर्दू ज़बान व अदब के अंदर शायरी की जाने लगी। जब शायरी की जाने लगी तो शायरी में सब में ज़्यादा मकबूल और हर दिल अजीज़ जो सनफ़ है, सनफ़ सुखन जिसे कहा जाता है गज़ल, उर्दू ज़बान व अदब में सब में ज़्यादा बदनाम सनफ़ सुखन है, लेकिन इसी ने सब में ज़्यादा नाम पैदा किया है। हर दौर में इसकी मकबूलियत को ख़त्म किया गया, लेकिन बजाय उर्दू गज़ल ख़त्म होने के ये और बढ़ती चली गई। इसके लफ्जी माने हम लेते हैं सुखन, बयार गुफ्तन, जैसा कि माने होते हैं दोस्त की बात का बयान। दूसरा इसका लिया जाता है लघवी माने जो लिए जाते हैं औरतों की बातें, औरतों से बातें। और कदीम दौर में महबूब का बयान, माशूक का बयान, अलग अलग लफ्जी माने इनके लिए जाते हैं। तो उर्दू ज़बान व अदब के अंदर इस गज़ल को अलग अलग मुहक्किकीन ने, तनकीद निगारों ने, ज़बान दानों ने अलग अलग नाम दिया है। रशीद अहमद सिद्दीकी इसे उर्दू ज़बान की आबरू कहते हैं कि ये इतनी प्यारी सनफ़े सुखन है कि जितने भी शोरा है इन शोराओं ने इसमें तबाह आजमाई की है। अब हर चीज की एक शक्ल सूरत पाई जाती है, एक हैयत पाई जाती है, एक साख्त पाई जाती है, एक बनावट पाई जाती है। उसमें कई खूबियां होती है तो कई खामियां पाई जाती है। कदीम है तो जदीद भी है, उरूज है तो जवाल भी है। अब गजल के अंदर सब में पहली चीज जो पाई जाती है, गजल जो है कम से कम 5 अशार, ज्यादा से ज्यादा की कोई कैद नहीं है। किसी ने 14 शेरों में, 15 शेरों में भी गजल कही है, किसी ने 5 से 6 शेरों में भी गजल कही है। तो सब में पहले चीज हो जाती है कि गजल की शायरी पर, अशारात पर कोई पाबंदी नहीं है कि 5 ही शेर होने चाहिए, 4 ही शेर होने चाहिए, 10 ही शेर होने चाहिए। ऐसी किसी भी चीज की कोई पाबंदी नहीं है। गजल की साख्त में अगर हम देखें तो इसका सब में पहला शेर मतला कहलाता है, उसके बाद का शेर हुस्ने मतला कहलाता है। सब में बेहतरीन शेर
गजल का सब में बेहतरीन शेर जो कि बहुत ज्यादा मशहूर और मारूफ होता है, इसे हम बैतुल गजल कहते हैं, जिसे आम जबान में गजल की जान भी कहा जाता है। अब कुछ सवालात आते हैं हमारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम के अंदर, उर्दू से रिलेटेड जितने भी ऑब्जेक्टिव निकलते हैं, जिसमें कहा जाता है कि गजल का मक्ते का शेर किसे कहते हैं, तो उसमें ज्यादातर एक ऑप्शन दिया जाता है गजल का आखिरी शेर। तो हम ज्यादातर पढ़ने के बाद में, आसान सवाल रहता है इसमें, पढ़ने के बाद में हम कंफ्यूज रहते हैं कि क्या है, तो बहुत से ज्यादा लोग क्या टिक कर देते हैं इसके अंदर, गजल का आखिरी शेर। मुनासिबत के एतबार से ये जो है जवाब गलत होता है। क्यों? कि मक्ता उसे कहते हैं कि जब शायर अपने कलाम के अंदर खुद अपना तखल्लुस इस्तेमाल करे, उसे मक्ते का शेर कहा जाता है। गजल में एक भी मक्ता होता है, कभी कभी दो भी मक्ते बयान किए जाते हैं। उसके बाद में गजल की हैयत का हम जिक्र करें तो सब में पहले इसमें पाया जाता है रदीफ है, उसके बाद में काफिया है। अब जैसा कि एक मुख्तसर इस बात को समझने के लिए हम देखते हैं कि दिले, तो शेर देखते हैं, दिले नादा तुझे हुआ क्या है, आखिर इस दर्द की दवा क्या है, हम हैं मुश्ताक वो है बेजार, हम हैं मुश्ताक वो है बेजार, इलाही ये माजरा क्या है। हमने माना कुछ नहीं गालिब, मुफ्त हाथ आए तो बुरा क्या है। अब रदीफ और काफिये की बात को समझने के लिए हमने 3 शेर लिखे हैं यहाँ। ये गालिब की गजल के 3 अशारात है। ये अशारात बहुत ही ज्यादा मशहूर मारूफ है, समझने के लिए बहुत ही ज्यादा आसान है कि दिले नादा तुझे हुआ क्या है, आखिर इस दर्द की दवा क्या है। तो ये हुआ और दवा ये पाए जाते हैं काफिया। उसके बाद में क्या है ये पाया जाता है रदीफ। शायर के पाँव की जंजीर, उर्दू गजल गोई के अंदर ये बात कही गई है जदीद गजल गो शोराओं ने कि शायर के पाँव की जंजीर हुआ करती है रदीफ और काफिया। लेकिन अगर गजल गोई का हुस्न, उसकी खूबसूरती, उसकी निखार, उसके तरन्नुम, उसकी अदा और दीगर बातों को अगर देखना है तो रदीफ और काफिये वाली गजलें जल्दी याद हो जाती है। उसके बाद में आता है कि माजरा क्या है, हमें मुश्ताक वो है बेजार, इलाही ये माजरा क्या है, हमने माना कुछ नहीं गालिब। अब शायर ने जहां अपना तखल्लुस इस्तेमाल कर लिया वो शेर मक्ते का शेर कहा जाता है। कभी कभी ऐसा होता है कि 2-2 मक्ते भी कायम किए जाते हैं। गजल का शेर जो होता है, गजल का शेर जो होता है, एक शेर से दूसरे शेर में ज्यादातर रब्त नहीं पाया जाता।
شاعر کے پاس جو مضمون ہوتا ہے وہ غزل کا جو مضمون ہے وہ داخلی شاعری کا مضمون ہے. خود اپنی ذاتیات کے بارے میں کہتا ہے, خود اپنے بارے میں کہتا ہے, اپنے عشق کے بارے میں کہتا ہے, آس پاس کے حالات کو دیکھ کر کے بات کو بیان کرتا ہے. تو اس کی یہ پوری کی پوری داخلی شاعری ہے, داخلی صنف سخن اسے کہا گیا ہے. لیکن جیسے جیسے جدیدیت ماں بعد جدیدیت ترقی ہوتی گئی تو غزل کے اندر دیگر عنوانات بھی آتے چلے گئے. تو غزل کا جو ایک شعر ہوتا ہے اس کے اندر مکمل معنی شاعر کو بیان کرنے ہوتے ہیں, جس کے لیے وہ لفظوں کا جامع استعمال کرتا ہے, بحروں کا انتخاب کرتا ہے. بحروں کے انتخاب میں کرنے کے لیے سب میں ایک خاص چیز وہ استعمال کرتا ہے الفاظوں کے درمیان میں, جسے کہتے ہیں اختصار, جو غزل کی جان مانی جاتی ہے. اختصار کے معنی یہ ہوتے ہیں کم سے کم لفظوں میں زیادہ سے زیادہ بات کو بیان کرنا, یہ اختصار کی خوبی ہے. بہترین غزل گو شاعروں کا اگر ہم دیوان اٹھا کر کے دیکھیں تو کئی اشعار ایسے ہیں کہ جن کی تشریح کرنے کے لیے اگر ہم بیٹھ جائے تو اس کے لیے کئی اوراق کی ضرورت محسوس ہونے لگتی ہے. تو اختصار ایک خاص خوبی ہے. اس کے بعد میں کئی ایسے اشارات ہیں جن کے اندر ربط اور تسلسل پایا جاتا ہے, یعنی ایک شعر دوسرے شعر میں پیوست ہوتا ہوا نظر آتا ہے. جیسا کہ میر کا ایک شعر ہے, کل پاوے کاسے سر پر جو آ گیا, یکسر وہ استخوان شکستہ سے چورتا, کہنے لگا کہ دیکھ کے چل راہ بے خبر, میں بھی کبھی کسی کا سرے پر غرور تھا. یعنی میر نے اس شعر کے اندر یہ بات بیان کی ہے کہ ایک شخص ہے راستے سے چل رہا ہے, چلتے چلتے اس کا جو پیر ہے ایک انسانی کھوپڑی کے اوپر آ جاتا ہے. آنے کے بعد میں اس سے آواز آتی ہے. یہ انداز ہے تمثیلی انداز, غزل گوئی ہے, لیکن اس کے اندر داستان کی خوبی موجود نظر آ رہی ہے. تمثیلی انداز, ایلیگری پیش کر رہا ہے شاعر کہ میں بھی کبھی کسی کا سرے پرغرور تھا, کہ راہ میں راستے میں دیکھ کر چلنا چاہیے. تو اب یہ غزل ہے, اس کے اندر صنف کون سی ہے؟ داخلی ہے. لیکن شاعر بات کون سی بیان کر رہا ہے؟ اصلاح کی, نصیحت کی, راہ میں دیکھ کر چلنے کی. تو ایسے کئی موضوعات ہیں جو غزل میں وقفاً فوقفاً داخل ہوتے چلے گئے. غزل جو ہے, غزل کے اندر شاعر سب میں زیادہ نرم وہ نازک الفاظوں کا استعمال کرتا ہے. محبوب کی بات کا بیان کر رہا ہے تو نرم الفاظ ہوتے ہیں اس کے پاس, نازک الفاظ ہوتے ہیں, ایسے الفاظ ہوتے ہیں جن سے زبان سننے کے بعد میں زبان کو مٹھاس لگتی ہے. جیسا کہ میر کہتے ہیں نازکی ان کے لب کی کیا کہیے, پنکھڑی ایک گلاب کی سی ہے. تشبیہ کا شعر ہے, مشہور و معروف شعر ہے. تو نرم اور نازک الفاظوں کو استعمال کیا جاتا ہے. اس کے بعد میں غزل جو ہے دور دور میں تبدیل ہوتی رہی ہے. اگر قدیم دور ہم دیکھتے ہیں غزل کے تعلق سے تو غزل کے اندر پہلے ردیف اور قافیے کی پابندی کیا کرتے تھے شعراء. آج کل کے دور میں ویسا نہیں ہے. غزل کے اندر آج کے دور میں مذہبی مضموعات, ساتھ ہی ساتھ میں عشق و عاشقی کے مضموعات تو پائے جاتے ہیں. دیگر موضوعات جو ہے جیسے کہ سیاسی عنوانات پر بھی غزل کہی جا رہی ہے. دنیا کی تاریخی عمارتیں ہیں, تاج محل, اس کے اوپر بھی غزل کہی گئی. علامہ اقبال نے نظم غزل کے پیرائے میں بیان کر دی ہے. علامہ اقبال نے چرند پرند کا تذکرہ غزل میں کر دیا ہے. علامہ اقبال نے اپنا فلسفہ خود ہی اس میں پیش کر دیا ہے. حسرت موہانی جنہوں نے 13 حج کیے زندگی کے اندر, وہ غزل عشق حقیقی اور عشق مجازو کا ایسا پہلو بیان کرتے ہیں کہ چپ کے رات دن آنسو بہانا یاد ہے, ہم کو اب تک عاشقی کا وہ زمانہ یاد ہے.
اب اس کا اگر موضوع دیکھا جائے تو عشق حقیقی بھی ہے اور عشق مجازی بھی ہے، جبکہ غزل کیسی صنف سخن ہے، داخلی ہے، لیکن شاعر کیا کہہ رہا ہے، اس طریقے سے دور دورہ بڑھتا چلا جاتا ہے۔ جاوید اختر اس کے لیے کچھ اور بات کہتے ہیں، اپنی غزل کے اندر ایک شعر میں کہتے ہیں کہ سانپ وہ کہتا ہے ڈسنا چھوڑ دے مگر نہ چھوڑیں گے لوگ اس کو گر نہ پھنکارا۔ اب غزل ہے، داخلی شاعری ہے، سانپ کا ذکر لا رہے ہیں، تو انسانی فطرت کے تقاضوں کو بھی اس میں اضافہ کیا گیا ہے۔ علامہ اقبال بھی خود کہتے ہیں کہ تو شاہی ہے پرواز ہے کام تیرا، ایک چرند و پرند کا ذکر کر دے رہے اپنی غزل کے اندر۔ سراج اورنگ آبادی الگ طریقے سے کہتے ہیں، ولی دکنی الگ طریقے سے کہتے ہیں۔ ولی دکنی کہتے ہیں کہ اگر تجھے جاننا ہے عشق حقیقی سو تو جا دامن پکڑ عشق مجازی کا، کہ عشق کے تعلق سے جو غزلیں پائی جاتی ہے اس کے اندر جو جائزہ پیش کیا جاتا ہے، اس کے اندر موضوعات جو ہے، موضوعات بہت زیادہ وسیع ہوتے چلے جاتے ہیں۔ اب غالب کا ایک شعر کئی باتوں پر دلالت کرتا ہے کہ عشق پر زور نہیں ہے وہ آتش غالب، لگائے نہ لگے اور بجھائے نہ بنے۔ اب صرف عشق جو ہے وہ صرف عشق دنیاوی عشق نہیں ہے غزل کے اندر، بلکہ ہر بات سے تعلق پایا جاتا ہے۔ کسی کا پڑھائی سے تعلق پایا جاتا ہے، کسی کا لڑائی سے تعلق پایا جاتا ہے، کوئی آسانیت دیکھتا ہے، کوئی دشواریت دیکھتا ہے۔ غزل قدیم دور میں پیدا ہوئی، امیر خسرو کا دور جو کہ تحریری دور، آج کل ہمیں ہر چیز کی ضرورت کہاں محسوس ہوتی ہے؟ تحریر کی۔ تو امیر خسرو کا دور ہے، زحال مستی مکن تفاگل دورائے نینا بنائے بتیا، کہ تاب ہجرا ندارم اے جان نقائے لیہو لگائے چھتیا۔ اب آج کے دور میں جو ہم اردو پڑھتے ہیں غزل گوئی کی، وہ آسان، نرم و نازک، صاف و شفاف چیزیں پائی جاتی ہے، لیکن وہی قدیم دور کے اندر اگر ہم دیکھتے ہیں تو اس کی تحریر میں فارسی الفاظ پائے جاتے ہیں، دکنی الفاظ پائے جاتے ہیں، عربی الفاظ پائے جاتے ہیں، تمام تر چیزیں پائی جاتی ہے۔ غزل کو شہرت بخشنے کا کام کئی شعراؤں نے کیا، جس میں ولی دکنی، سراج اورنگ آبادی اس کے دور میں دکن کی طرف جاتے ہیں، لکھنؤ کی طرف جاتے ہیں، انشا ہے، مصفی ہے، جرات ہے۔ دہلی کی جانب اگر ہم آتے ہیں تو مرزا غالب ہے، مومن ہے، میر تقی میر ہے۔ دیگر پنجاب کی طرف جاتے ہیں تو علامہ اقبال پائے جاتے ہیں، دکن کی طرف آتے ہیں قلی قطب شاہ پائے جاتے ہیں۔ تو ہندوستان کے دیگر علاقوں میں غزل گوئی کی گئی، لکھنؤ میں کی گئی تو واہ واہ کی گئی، دہلی میں ہوتی گئی، زمانے کے حساب سے آہ ہوتی گئی، ناسک کے پاس آئی تو پہلوانی میں ثابت ہو گئی۔ اس طریقے سے اردو غزل کا مختصراً جائزہ آپ کے سامنے